إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس فإن خير الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. صدق الله مولانا العظيم. انتهائي قابل قدر لائق سب تكريم ساتھ میں مکرم. زندگی میں حالات ایک جیسے نہیں رہتے، خوشی بھی ہوتی ہے غم بھی ہوتی ہے. جن کو آپ دیکھتے ہو نا بڑی شاہانہ زندگی ہے، کبھی کبھی کسی بزرگ سے پوچھیے وہ شاہانہ زندگی جو بادشاہوں والی ہوتی ہے. کبھی کبھی میرا اللہ چند لمحوں میں غلام اور فقیر بنا دیتا ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ اللہ کا نظام ہے. خوشیاں بھی ہوتی ہیں غمیاں بھی ہوتی ہیں، گرمی سردی دن رات یہ سارے معاملے زندگی کا حصہ ہے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے تربیتی نگاہ میں اور آپ سن رہے ہیں ایک بہت ہی مہم نقطہ میری اور آپ کی زندگی میں، میری اور آپ کی زبان پہ رہنا چاہیے الحمدللہ الحمدللہ، یہ کلمات رہنے چاہیے. یہ اللہ تعریف ہے تو تیری، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، وہ آزماتا ہے، اگر وہ دے دے تو پھر بھی آپ کی زبان پہ الحمدللہ ہونا چاہیے. اور اگر کبھی زندگی میں اللہ کی جانب سے آزمائش ہو جاتی ہے پھر بھی الحمدللہ ہونا چاہیے. قربانی کا ارادہ رکھتے ہو اور دل میں بیت اللہ کی زیارت کی تڑپ رکھتے ہو، قربانی بھی سنت ابراہیمی ہے، بیت اللہ کی زیارتیں بھی تاریخ کو ٹٹولتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے سید ابراہیم سید اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کس طرح بیت اللہ کو رب کے حکم سے تعمیر فرما رہے تھے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ،
دعا کیجئے جھجانے والے ہیں بیت اللہ کی زیارت کرتے ہوئے یہ کلمات بولنے والے ہیں ہمارے نصیر نبی اللہ فرمائے لبئی اللہم لبئی لا شريك لك لبئی ان الحمد والنعمة لك والملك بیت اللہ کی زیارت کرتے ہوئے ان الحمد اللہ کی تعریف جب زبان پہ ہوتی ہے میرا اللہ کس طرح نازتا ہے یہ حد کر کے واپس لوٹتا ہے نبی کی زبان یہ کہتی ہے اگر زندگی میں کوئی نافرمانی نہیں ہوتی رجع یومی ولدتہ ام گناہ سے اس طرح صاف ہو جاتا ہے اس طرح آج دنیا میں آنکھیں کھل گئی ہوں والله الكريم ان دونوں سنتوں کو تازہ کرنے والے زندہ کرنے والے درود ابراہیمی نے جہاں اللہ کے نبی پہ درود پڑھتے ہیں جہاں سیدنا ابراہیم علیہ السلام میں درود پڑھتے ہیں مولانا کریم ان کی عظمت کو ہمیں دلوں میں بٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے اگر قربانی کا ارادہ رکھتے ہو ایک قربانی کا انداز یہ بھی ہے کہ میری اور آپ کی زبان پہ ہمیشہ رہے الحمدللہ تکلیف تو ہوتی ہے خوشیوں میں اکثر لوگ الحمدللہ بھول جاتے ہیں غمی میں بھی کبھی کبھی یہ شخص نشکری والے کلمات بولتا ہے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا بہت خوبصورت پہلو نشکری نہ کیجیے آج کی اس ملاقات میں اس جملے کو ہم یاد کریں گے اللہ سے دعا کریں گے زندگی بھر اپنے آپ کو ہم سمجھاتے رہیں اپنے آپ کو رب سے جوڑتے رہیں حالات بدلتے ہیں تو بدلتے رہیں خوشی ہو پھر بھی اپنے سبیل کو ٹٹو لیے نشکری نہ کیجیے حالات اگر بدل جائے آزمائش آ جائے پھر بھی اپنے آپ کو سمجھا لیجیے نشکری نہ کیجیے نشکری نہ کیجیے کیوں قرآن مجید میں میرا اللہ فرماتا ہے لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد جو تم آپ کی سنت میں الحمد للہ کے کلمات ہوں گے میرا اللہ آپ کو نوازتا اور نوازتا چلا جائے گا آپ کسی شخص کو دیکھتے ہو بہت سوٹنگ بولڈ ہے بہت اچھا لباس پہنا ہوا ہے بہت اچھے انداز سے بالوں کو کنگھی کیے ہوئے ہیں بولنے کا سٹائل بڑا ہے آپ کیا کہتے ہو بڑا دانشمند ہے بڑی حکمت والا ہے بڑی فہم و بصیرت والا ہے بہت بڑی فہم و بصیرت اور دانائی اس بندے کی زبان سے جھلکتی ہے جو ہمیشہ بولا کرتا ہے الحمدللہ قرآن مجید میں میرا اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ ہم نے حکمت سے نوازا اپنے بندے سلیمان کو علیہ الصلاۃ والسلام حکمت سے نوازا حکمت کی ایک شکل یہ تھی وہ شکر ادا کیا کرتے تھے اللہ ذو الجلال کا شکر ادا کیا کرتے تھے بولا کرتے تھے الحمدللہ قرآن مجید نے میرا اللہ فرماتا ہے وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اللہ اخبر لكم من بطون امہاتكم اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا فرمایا اتعلمون شیئا آپ کچھ بھی نہیں جانتے تھے
اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوت سماع سے نوازا، ان اعصاب آپ کو آنکھوں کا نور دیا، ان افئدہ آپ کو دل و دماغ سے نوازا، اس لیے لعلکم تشکرون کہ تم بن جاؤ اللہ کے شکر گزار بن جاؤ، اللہ کے شکر گزار بن جاؤ. انداز دیکھیے میرا اور آپ کا، میں اپنے بچے کو دیکھوں بہت ٹیلنٹڈ ہے، سوچتا ہوں بہت بڑا انجینئر ہونا چاہیے، بہت بڑا ڈاکٹر ہونا چاہیے، ضرورت ہے زندگی کی. اللہ ذو الجلال ہر کسی کو بہت بڑا عہدہ عطا فرمائے، لیکن شکر کی ایک نشانی ہے بہت سلیم ہے، اللہ اسے حافظ قرآن بنائے، اللہ اسے قاری قرآن بنائے، اللہ اسے تعبد گزار بنائے. بیٹا جب بولے گا میں آپ کے لیے، اپنے ہاتھ کو اٹھائے گا، اپنے رب کے سامنے عرض کرے گا میرا اللہ آپ کو کیسے نوازے گا، اس کو میں لفظوں میں کیسے کر دوں. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی. یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہ کے پیارے پڑھا کرتے تھے. قرآن مجید میں مالک الملک فرماتے ہیں وَسَنَجَزِ الشَّاكِرِينَ، الکریم میرا اللہ اچھا بدلہ دے گا ان لوگوں کو جو ظلم سے بولتے ہیں الحمدللہ بولتے ہیں. کلو من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ، مختلف طرح کے کھانے کھاتے ہو، دن میں نہ جانے کتنی بار کھاتے ہو، اپنی زبان سے دل سے بولا کرو الحمدللہ. وہ شخص جو بولتا ہے الحمدللہ، اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے اپنے ضمیر کو جھنجھوڑتے ہوئے مخاطب کرتا ہے شکر نہ کیجیے، اس کا الحمدللہ بولنا دعا بن جاتا ہے. جامع ترمذی 3383 نمبر افضل الدعاء الحمد للہ. جو آپ الحمد للہ بولتے چلے جاتے ہو، ایک ایک حرف کو میرا اللہ آپ کے لیے دعا بنا دیتا ہے. بہت بڑا صدقہ ہے. صحیح مسلم 720 نمبر وکل تحمیلت صدقہ، آپ الحمد للہ بولتے ہو، اس کے ایک ایک حرف کو میرا اللہ آپ کے لیے صدقہ بنا دیتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آپ الحمد للہ رب العالمین بولتے ہو، اللہ 30 نیکیاں دیتا ہے، 30 گناہ معاف فرما دیتا ہے. آپ اپنی زبان سے بولتے ہو، جامع ترمذی 3533 نمبر ان سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، بہت ساری دعائیں آگے اشرف الحجہ میں بولنے کے لیے شریعت نے ہے اور آپ کو دی. اللہ کی رحمت جب زبان پہ آتی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تنفض الخطايا، اس طرح گناہ چھن جاتے ہیں، اس طرح موسم خزاں میں پتے چھ جاتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے صحیح سے 2695 نمبر، اس شخص کے لیے یہ بہت بڑا فرمان ہے جو اپنی زندگی کے رونے ہی ہوتا رہتا ہے. نہ شکریہ نہیں کیجیے، ہمیشہ اپنی زبان سے بولیے اللہ کی حمد بولیے، لئن اقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ جملے میں اپنی زبان سے بولوں، کون سے؟ میں اور آپ دن بھر میں کتنے تبصرے کرتے ہیں، گھر میں بیٹھے ہوئے، آفس میں بیٹھے ہوئے، مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے، شہروں میں بیٹھے ہوئے، اگر میں بولوں سبحان اللہ الحمدللہ
ولا اله الا الله والله اكبر. رسول اکرم فرماتے ہیں صحیح مسلم 2695 نمبر، احب الی مما طلعت علیہ الشمس، سورج طلوع ہوتا ہے، سورج کی کرنیں ساری دنیا میں پڑتی ہیں، سورج طلوع ہوتا ہے ساری دنیا روشن ہو جاتی ہے، کہا ایک جانب جہاں جہاں سورج کی کرنیں پہنچتی ہیں ساری دنیا مجھے بطور انعام مل جائے، مجھے اس سے اچھا لگتا ہے کہ مجھے میرا اللہ موقع دے میں اپنی زبان سے بیٹھ کے یہ بولوں سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. صحیح مسلم 2731 نمبر، وہ شخص حالات بدلتے ہیں تو بدلتے ہیں ہمیشہ اپنی زبان سے بولتا ہے الحمدللہ، کراتا نہیں ہے، ایک والدہ ظلم نہیں کرتی، اللہ ظلم چلاتا ہے کتنی پیار کرنے والے ساتھ، اس کے لیے تو کوئی مثال ہی نہیں ہے کہ اس کی محبتیں کتنی ہیں. ان احب الکلام الى الله سبحان الله بحمده. صحیح مسلم 2731 نمبر، جو جو آپ اپنی زبان سے بولتے ہو سبحان اللہ بحمد، اللہ ذوال جلال کے محبوب اور محبوب بنتے چلے جاتے ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کیا سید ابراہیم علیہ السلام والسلام سے ملے تھے جامع ترمذی 3462 نمبر، جہاں مختلف باتیں ہوئی تھیں، ان باتوں میں سے ایک بات جو بولی تھی سید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بولی تھی، اس کا خلاصہ یہ ہے نہ شکری نہ کیجیے، حالات بدلتے ہیں لیکن حالات کے بدلنے سے اللہ ذو الجلال کے ساتھ آپ کا تعلق بدلنا نہیں چاہیے. اور ان غراسہ سبحان اللہ الحمد للہ جنت چٹیل میدان ہے، جو سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر بولتے چلے جاتے ہو میرا اللہ آپ کے لیے جنت میں شجرکاری کرتا رہتا ہے. آپ سنیے کوئی بنانے والا اچھا سا باغ بنا دے، ایک دنیا کا مالی جتنی بھی محنت کرتا ہو وہ جتنا خوبصورت بنائے گا جس کو بناتا ہو میں اللہ بناتا ہوں، اللہ بناتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صرف شجرکاری نہیں بنتی، صرف جنت میں پلاٹ نہیں بنتے، آپ الحمدللہ بولیے آپ کو زندگی میں دکھ پہنچتا ہے اس دکھ کو لے کر کے اللہ کی ناشکری نہ کیجیے. کبھی کبھی بہت بڑا دکھ ہوتا ہے جب اللہ بیٹا دے اور وہ بیٹا اپنے حکم سے واپس لے لے، یہ بھی تو بیٹا تھا نا، اس کی سنت کو تازہ کرتے ہوئے میں اور آپ قربانیوں کا ارادہ رکھتے ہیں، بولا کریم جن کو بھی اولاد سے نوازا ہے یا اللہ کو بھی ٹھنڈک بنا، اب آپ کے فرم پر دار بنا، پیار کرنے والا بنا. اولاد کی جانب سے جب دکھ پہنچتا ہے ماں باپ کا دل بڑا ٹوٹتا ہے. اللہ عز و جل ہمیں ایسے جو رس کے میں پوچھ رہا ہوں اذا مات ولد العبد. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جامع ترمذی 1021 نمبر، ایمان بچہ چھوٹا سا فوت ہو جاتا ہے، فرشتے اللہ کے دربار میں پہنچتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ عالم الغیب ہے، یہ بندہ جو الحمدللہ بولنے والا ہے اس کی عظمت کو اور بلند کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے اور اس کو بلد آتی میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر کے آئے ہو. جی ہاں قبض تم سب بہت فرا دی، آپ تو اس کے جگر کا گوشت چین کے آئے ہو،
جی اللہ آپ کا حکم تھا. فمن دا قال عبدی, چھپی جگر کا گوشہ چھینا ہے آپ نے, ڈیڈ باڈی دیکھی ہوگی, والد نے والدہ نے زبان سے کیا بولتے تھے, اے اللہ غصہ ہے, دو کھاتے ہیں زندگی, کیا بولتے تھے؟ فرشتے جواب دیتے ہیں, حمد ہے تو استغفر یا اللہ, اس نے تو بولا تھا الحمدللہ, بولا تھا اس نے, بولا تھا ان اللہ اور ان اللہ راجعون, ساری تعریف ہے اللہ کی تعریف ہے. یا اللہ تیرے تیرے رضا کے راستے, یہ دکھ کے دل جانے پہ جو لفظ الحمدللہ زبان سے نکلتا ہے, میرا اللہ فرماتا ہے ابن لعبدی بیتا بالجنہ وسمروہ بیتا الحمد, اتنے دکھ میں میرے اس بندے نے الحمدللہ بولا ہے, آج میں آ کر کرتا ہوں جنت میں اس کے لیے بیت الحمد کا نام. بہت بڑا محل اس شخص کے لیے تیار کیا جاتا ہے جس دل کو پہنچتا ہے اور وہ بولتا ہے الحمدللہ. نہ شکری نہ کیجیے, اگر شریعت مختلف مواقع کو ہم دیکھیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے میری اور آپ کی زبان پہ کثرت سے رہنا چاہیے الحمدللہ. آپ نماز پڑھتے ہو فجر ظہر عصر مغرب عشاء فرائض ہو سنتیں ہو نوافل ہو بتر ہو کچھ بھی پڑھتے ہو, آپ شروع میں دعا پڑھنے کے بعد پڑھتے ہو الحمدللہ ہر رکعت میں, لا صلاة إلا لم يقرأ بفاتحة الكتاب. دلائل اور احادیث کی روشنی میں یہ بات مسلمہ ہے, اگر آپ سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے ہو آپ کی رکعت میں برکت نہیں ہوتی کہ میرا اللہ پسند فرماتا ہے کہ مجھے اور آپ کو یہ عادت بن جائے. خوشی ہو کمی ہو حالات بدلتے ہیں تو بدلتے رہے, ہم زندگی میں بولتے رہے الحمدللہ. تو نماز کی ابتدا جنتی جنت میں جائیں گے, جب جنت میں جائیں گے اپنی زبان سے کیا بولیں, دل کرتا ہے کہ اللہ جنت میں لے جائے, کیوں یہ بھائی ماشاء اللہ جو ہلکی ہلکی نیند کی آغوش میں بتائے والا دل کرتا ہے اللہ جنت میں لے جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوران خطبہ آپ کو اون گا رہی ہو تو آپ ہلکی سی جگہ چینج کر دیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریعت میں میرے اور آپ کے لیے کتنے ہی ایسے مواقع ہیں جو بیان فرماتا ہے قرآن مجید میں, اللہ بیان فرماتا ہے نماز کی ابتدا ہے آپ الحمدللہ بولتے ہو جنت ہی جنت میں جائیں گے وہاں پہ بھی بولیں گے الحمدللہ بولیں گے. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين, بولیں گے الحمدللہ بولیں گے. دوسرے مقام پہ جو اللہ فرماتا ہے وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده, جنتی کہیں گے ساری تعریف ہے اللہ کی تعریف ہے اس نے جو وعدے کیے تھے آج سچے کر دکھائے. شریعت میرے اور آپ سے کس قدر کثرت سے مطالبہ کرتی ہے کہ میں اور آپ بولتے رہیں الحمدللہ بولتے رہیں. انسان بیدار ہوتا ہے, کام کاج سے فارغ ہو کے سو جاتا ہے, اس کے دن کی جو ابتدا ہوتی ہے بیداری سے,
یہ الگ بات ہے کہ فجر کی نماز کے بعد برکت والا ٹائم ہے، ہم لوگوں نے وہی برکت والا ٹائم سونے کی نظر کیا ہو. اللہم بارک لامتی فی ظہورها. آپ نماز ظہر سے پہلے قیام کیا کریں، سنت کو زندہ کیا کریں، اس وقت کو استعمال کیا کریں. انسان بیدار ہوتا ہے. صحیح بخاری 6324 نمبر روایت، شریعت کیا سکھلاتی ہے؟ سیدنا حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت کہ آپ بولیے نیند سے بیدار ہوتے ہوئے الحمدللہ الذي احيانا بعدما امرنا واليه النشور. ترجمے کا وقت نہیں ہے، بیدار ہوتے ہو الحمدللہ، آپ سوار ہوتے ہو. مستد احمد کی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت، سوار ہوئے الحمدللہ سبحان الذي سخر لنا هذا. کھانا کھاتے ہو اپنے زبان سے بول دیجیے الحمد للہ الذي اطعمني هذا الطعام ورزقني من غير حول مني ولا قوه. سورۃ ابی داؤد 4023 نمبر، سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت، کھانے کے بعد آپ یہ دعا پڑھتے ہو اللہ آپ کے گناہ معاف فرما دیتا ہے. لباس تو مختلف طرح کے پہنتے ہو، لباس پہنتے ہو تو بول دیجیے الحمد للہ الذي كسبني هذا رزقني من غير حول مني ولا قوة. لباس پہنتے ہو، دعا پڑھتے ہو، پڑھتے دعا ہو اللہ کے لیے معافی کا اعلان فرما دیتا ہے. آپ کسی بیمار کو دیکھتے ہو، کسی بھی بیماری میں مبتلا، آپ کو چاہیے کہ یہ پڑھو الحمد للہ الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. یہاں پہ بھی الحمدللہ، یہ دعا آپ پڑھ لیتے ہو اس بیماری سے اللہ ہمیشہ کے لیے آپ کو نجات عطا فرما دیتا ہے، آپ کو اچھی کر دیے. صحیح بخاری 6224 نمبر، الحمدللہ سننے والا الحمدللہ، پھر جواب میں یحییکم اللہ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی ایسا کام ہوتا جس کو آپ پسند فرماتے بولا کرتے تھے الحمدللہ الذي بنعمته تتم الصالحات. جب کوئی ایسی بات جو دل کو اچھی نہ لگتی، سنن ابن ماجہ 3803 نمبر، آپ کیا کہتے تھے الحمدللہ على كل حال، ہر حال میں تعریف ہے اللہ کی تعریف، اللہ کی تعریف زندگی میں کس کس الحمدللہ کا دل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. باخر دعوانا الحمدللہ.